If you have not subscribed Drizzle channel, then please subscribe it now. نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک دعا ہی عبادت ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، وقال ربكم ادعوني استجب لكم، اور تمہارے رب نے کہا دعا کرو یعنی مجھے پکارو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 38 28 چیپٹر 35۔